बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ इरफान हाशमी और आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूँ। तारीफ़ उस रब्बुल इज़्ज़त के लिए जिसकी तरफ हम सब को लौट कर जाना है और जिसके हुजूर हम सब को एक दिन पेश किया जाएगा। दोस्तों, आज 1 जनवरी है, दिन है जुमेरात का और 2026 का बाकायदा आगाज़ हो चुका और ये आज की हमारी इस साल की पहली वीडियो है। इस दुआ के साथ कि ये नया साल पाकिस्तान की जमहूरियत के लिए, हमारे नौजवानों के लिए, हमारे बच्चों के लिए, हमारे कल के लिए एक बेहतरीन साल साबित हो। जिन लोगों ने जो जो गलतियां की, सियासी गलतियां, जमहूरी गलतियां, इखलाकी गलतियां और जितनी गलतियां की, अल्लाह ताला इनको हिदायत दे और ये गलतियां दुरुस्त करने की तौफीक अता फरमाए। और जो लोग इस वक्त पाकिस्तान में जमहूरियत के लिए इस वक्त कोशिश कर रहे हैं उनको कामयाबी अता करे। हर चीज़ का ताल्लुक़ पाकिस्तान में जमहूरियत के साथ जुड़ा हुआ है। जब फर्द वाहिद की मर्ज़ी फ़ैसलों की शक्ल में लोगों पर मुसल्लत कर दी जाती है तो फिर नतीजा वही निकलता है जो आज पाकिस्तान की मईशत को या हमारे हालात जैसे हैं। दोस्तों, 3 खबरें जिस पर तफसील से हम बात करेंगे। 2026 में पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ को किन चैलेंजेस का सामना, ये वन बाय वन मैं आपके सामने रखूंगा। और टेलीविजन चैनल्स के ऊपर जी रौनक लगी हुई है और इस रौनक में आपको बहुत सारे माहिर नजूम नज़र आ रहे हैं। ये नजूमी इमरान खान के बारे में क्या कहते हैं और पाकिस्तान की सियासत को जो चला रहे हैं उनके बारे में इनका क्या ख्याल है, इसकी तफसील मैं आपके साथ शेयर करूंगा। और कुछ इंटरेस्टिंग ऑब्जर्वेशंस हैं वो भी मैं आपको बताऊंगा। और ये ऑब्जर्वेशंस जो मुख्तलिफ टेलीविजन चैनल्स को देखने के बाद और इनके तबसरे और तज्जिए, वट एवर यू कॉल दैम, जो इनकी प्रेडिक्शंस हैं उसके बाद ये आपके साथ हम शेयर करेंगे। और फिर असल में पाकिस्तान के क्या चैलेंजेस हैं ये भी मैं आपको बताऊंगा वन बाय वन। और फिर नून लीग और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की लड़ाई और एक नए निज़ाम की आमद का भी ऐलान किया जा रहा है। ये नया निज़ाम आएगा या नहीं आएगा। और फिर इमरान खान जेल में 2026 उनकी रिहाई का साल है या नहीं, ये भी आपको बताएंगे आज की इस नशिस्त के अंदर। लेकिन दोस्तों, प्रोग्राम शुरू करने से पहले मेरी आप तमाम सुनने और देखने वालों से दरखास्त है कि आपने इरफान हाशमी टॉक्स को जाकर ज़रूर सब्सक्राइब करना है। एक मिशन के तहत, एक नेक मकसद के तहत हमने इस चैनल को बनाया है और बड़ी मेहनत के साथ हम इसके ऊपर काम कर रहे हैं। बहुत सारी डॉक्यूमेंट्रीज इस पाइपलाइन के अंदर हैं, आप कुछ दिनों में उसको देखना शुरू कर देंगे। और एक सब्सक्रिप्शन हमने बाकायदा इंट्रोड्यूस करवाई है, आपने जाकर इसे ज़रूर सब्सक्राइब करना है। और इरफान हाशमी ऑफिशियल की जो मेंबरशिप है आप इसे ज्वाइन करें। ये पैसा भी हम पाकिस्तान में स्किल सेट पे इंशाल्लाह खर्च करेंगे। आपका ताउन अगर इसी तरह रहा, इसको कामयाब बनाएं, क्योंकि हमारे बच्चे, हमारे नौजवान जो हैं वो एक दूसरे की तरफ देखते हैं। तो क्यों ना आपकी मदद से अपने नौजवानों को उनके पैरों पर खड़ा किया जाए। दोस्तों, पाकिस्तान में कुछ अरसे से ना आप एक निज़ाम के आने की बात करें कि एक नया निज़ाम आ रहा है और जब एक नया निज़ाम आएगा तो पुराने निज़ाम को पीछे धकेल दिया जाएगा, या वो लोग जो इस निज़ाम को, जो मौजूदा निज़ाम है, इसे सपोर्ट कर रहे हैं, ये इररेलेवेंट हो जाएंगे पाकिस्तान की सियासत के अंदर। और इसकी सबसे बड़ी वजह ये बताई जाती है कि जो वादे करके जिन लोगों को लाया गया, या फिर जो आपके पास मैंडेट था पाकिस्तान की मईशत को ठीक करने का, पाकिस्तान में जिस मैंडेट के तहत आप कुर्सियों पर बिठाए गए, वो आपसे पूरा नहीं हुआ। और सिर्फ ये एक शख्स की बात नहीं है, इसमें पाकिस्तान की तमाम सियासी जमातों को रगड़ा लगने जा रहा है। ये जो निज़ाम की तब्दीली की बात हो रही है, एक ऐसा निज़ाम होगा जिसे पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट चलाएगी। एक ऐसा सिस्टम ये इंट्रोड्यूस करवाने जा रहे हैं जिसमें पाकिस्तान की जमहूरियत नहीं है। पार्लियामान तो है, क्योंकि आपने बाहर की दुनिया से एक ताल्लुक बरकरार रखना है, उनसे डील करना है। बाहर की दुनिया आपको एक्सेप्ट नहीं करेगी, तो लिहाजा आप एक ऐसा सिस्टम डेवलप करें जिसमें पॉलिटिकल फेस सियासतदानों के जरिए और जो ताकत है, जो फैसला साज हैं, वो असल फैसला करने की और तमाम फैसले करने की पावर अपने पास रख लेंगे। और इस सिस्टम के अंदर शहबाज शरीफ हो, नवाज शरीफ हो, पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ हो, दीगर जमातें, इनको माइनस कर दिया जाएगा। एक डमी और कॉन्स्टिट्यूशनल हुकूमत बना दी जाएगी जिसको आइन तो सपोर्ट करेगा मगर असल मैंडेट किसी और के पास होगा, ताकि बाहर की दुनिया से डील किया जा सके। जहां जिन ममालिक के अंदर जमहूरियत है और वो ममालिक जहां पे मार्शल लॉ आ जाए या फर्द वाहिद के फैसले आ जाए या आइडियोसिंक्रेटिक वेरिएबल्स आकर निज़ाम को टेक ओवर कर जाएं, तो उनको वो एक्सेप्ट नहीं करते। तो लिहाजा उनसे डील करने के लिए जमहूरियत हम खेलेंगे, लेकिन असल ताकत कहीं और होगी और वो ताकत पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट के पास होगी। अब इस निज़ाम की लाने की और निज़ाम कब आएगा, मुख्तलिफ प्रेडिक्शन जो है पाकिस्तान में की जा रही हैं। एक कौमी हुकूमत की बाज़गश्त है। अगर आप गौर करें ना, ये बाज़गश्त हम पिछले 2 सालों से सुन रहे हैं कि कौमी हुकूमत बनने जा रही है, टेक्नोक्रेट हुकूमत होगी।
अगर गौर किया जाए तो आहिस्ता आहिस्ता मौजूदा निज़ाम में आपको तमाम तर चीज़ें नज़र आ रही हैं। कौमी हुकूमत पाकिस्तान तहरीक इंसाफ माइनस या एक दो जमातें, तमाम जमातें आपको इसके अंदर नजर आती हैं कि नहीं आती? और कुछ जमानतें देकर, कुछ गारंटीज लेकर और कुछ वजारतें बांट कर पाकिस्तान के अंदर आपने क्या किया, इन जमातों को एक कौमी हुकूमत की शक्ल में तब्दील कर दिया। ऐलान नहीं कर रहे, लेकिन आपको ये तमाम खसूसियात मौजूदा हुकूमत में नजर आती हैं। दूसरी चीज़, ब्यूरोक्रेट्स और ऐसे लोग जो टेक्नोक्रेट्स हैं वो पाकिस्तान की हुकूमत को रन कर रहे हैं। आप उठाकर देखेंगे इस हुकूमत के अंदर बहुत सारे ऐसे लोग मिलेंगे जिनका जमहूरियत से कोई ताल्लुक नहीं है। आवाम के वोट की ताकत से ना इनको अपनी नशिस्तें मिली और ना ही जिन कुर्सियों पर ये बैठे हुए हैं वो किसी फर्द वाहिद के हुक्म से ये सारा निज़ाम जो है वो तरतीब दिया जा रहा है। ये पैटर्न आपको मिलेगा। ऐलान क्यों नहीं किया जाता? इसलिए कि इसकी एक्सेप्टेंस विद इन पाकिस्तान, जो पॉलिटिकल प्रेशर्स होंगे, आप एकदम से उसको हैंडल नहीं कर सकते और इंटरनेशनली आपकी एक्सेप्टेंस नहीं होगी। तो लिहाजा एक एक कदम जो है वो कैलकुलेट करके उठाया जा रहा है और आहिस्ता आहिस्ता पाकिस्तान की जो हुकूमत है, पहले आपने उसको लूला लंगड़ा बनाया, उनको कॉम्प्रोमाइज पोजीशन में लाए, चोरों डाकुओं से आपने डील्स करके उनको हुकूमत दे दी, बदले में आपको कहा कि बस खामोश रहना है, तुम्हें तुम्हारा हिस्सा मिल गया, अब हम जाने और ये हुकूमत जाने। तो ये दो लोग जो हैं, दो मेन स्टेक होल्डर्स जो हैं, उन्होंने पाकिस्तान की हुकूमत में सारा काम किया। तो कौमी हुकूमत और ब्यूरोक्रेटिक सेटअप आपको कहीं ना कहीं नजर आ जाता है। अब आ जाते हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ जो इस वक्त चैलेंजेस हैं और जो बातें की जा रही हैं, जो मैंने इतनी लंबी तमहीद बांधी है। दोस्तों, पाकिस्तान में आज 2026 के बाकायदा आगाज से इस निज़ाम को आने वाले दिनों में मजीद आप मजबूत होते हुए देखेंगे, ये कमज़ोर नहीं होगा। और एक ही रास्ता है और वह है इनकलाब का। ये फैसला पाकिस्तान की आवाम ने करना है। आज इमरान खान के हवाले से पाकिस्तान के मुख्तलिफ टेलीविजन चैनल्स के ऊपर जो प्रेडिक्शंस की जा रही हैं, ये भी मैं आपके सामने वन बाय वन रखता हूं। और फिर जो चैलेंजेस जिनके ऊपर बात नहीं हुई, एक टीवी प्रोग्राम के अंदर एक नजूमी का ये कहना था कि खान साहब कैद नहीं है, खान साहब आज़ाद हैं। दूसरे नजूमी का भी ये कहना था कि खान साहब कैद नहीं है, आज़ाद हैं। और तीसरे नजूमी का भी यही कहना था कि खान साहब कैद नहीं है, आज़ाद हैं। यानी इनके तज्जियों में जो बात हम हमेशा करते रहे, इनकी प्रेडिक्शंस के अंदर भी वही जुमला आपको मिलेगा कि इमरान खान जेल में कैद नहीं है, वो आज़ाद है। कैद वो हैं जो आज़ाद फिर रहे हैं। तो ये पाकिस्तान में नजूमी भी कहने पर मजबूर हो गए कि जिसको तुम गिराने की कोशिश करते हो वो हमें हमारे जायचों में आज़ाद नज़र आता है। वो अपनी असूलों का पाबंद है, असूलों का ग़ुलाम है, असूलों की कैद काट रहा है। उसे पाकिस्तान के अंदर कोई ग़ुलाम नहीं कर सकता। आज नजूमियों ने भी ये तस्लीम कर लिया कि जिसे तुम झुकाने की कोशिश कर रहे हो असल में तो वो आज़ाद है। दूसरी चीज़ जो बड़ी इंटरेस्टिंग थी, ये भी बार बार पाकिस्तान मुस्लिम नून का या पीपल्स पार्टी का बयानिया रहा ना कि इमरान खान बात करें, प्लीज़ बात करें। आपने पूरा एक लश्कर जेल में कैदी नंबर 804 के पास भेजा कि नहीं भेजा? डॉक्टर्स थे आपके पास, रिटायर्ड जर्नैल थे, पाकिस्तान के खैर खाहों का ग्रुप था, पाकिस्तान में जो चले हुए कारतूस थे वो भी आपने दोबारा चलाने की कोशिश की। आपने तहरीक इंसाफ के लोगों को भी इस्तेमाल किया, आपने प्रॉक्सीज के जरिए इमरान खान को मनाने की कोशिश की, आपने बहनों के जरिए भी पैगाम भेजा कि सब कुछ खत्म हो जाएगा एक झटके में, सिर्फ एक बात मान लो। लेकिन इमरान खान वो डील करने के लिए तैयार नहीं है जिसकी तरफ आप कोशिशें करते रहे। ये मंजरनामा पिछले 2 बरस से आपके सामने हम रख रहे हैं। आज नजूमी भी यही कहते हैं कि इमरान खान के लिए बाहर निकलने का एक ही रास्ता है कि वो डील कर ले। देखिए, नजूमी भी आपने बड़े चुन के निकाले हैं जो टेलीविजन चैनल्स पर जाकर इस पूरी माहौल को बना रहे हैं और लोगों को ये एहसास दिलाने की कोशिश कर रहे हैं कि इमरान खान जो बातें कर रहे हैं ना, और जो पाकिस्तान में जो 2 सियासी जमातें इनको ऑफर करवा रही हैं, इनके सितारे भी यही कहते हैं। और अगर ये मान लेंगे तो इनके लिए आसानियाँ हो जाएंगी, और अगर ये नहीं मानेंगे तो आने वाला वक्त बहुत ही बुरा है। आपको शायद कोई ऐसा दिन हो जब हमने तड़ियाँ, वार्निंग्स, धमकियाँ और थ्रेट्स नहीं सुने हुकूमत की तरफ से इमरान खान के हवाले से। क्या थ्रेट्स है कि इमरान खान बात ही मारे तो अब देखेंगे इनके साथ क्या होता है, और आने वाले दिनों में इनके लिए कोई खैर की खबर नहीं है। नजूमियों ने भी आज यही खबर दे दी है। तीसरी चीज़ आज जो इमरान खान साहब के हवाले से कही गई कि वो फरवरी के बाद, गौर कीजिएगा, बहुत ही अहम नुक्ता है, और नुक्ता क्या है समझने की ज़रूरत है इसकी टाइमिंग को, कि फरवरी के बाद इमरान खान के लिए मुश्किलात बढ़ जाएंगी। अब फरवरी कहाँ से आ गई? नजूमियों के हिसाब से हमें फरवरी बड़ा इंपॉर्टेंट हो गया। फरवरी क्यों इंपॉर्टेंट हो गया कि 8 फरवरी इंतखाबात, पाकिस्तान में मैंडेट चोरी हुआ और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ तैयारी करी। सर, इंटेलिजेंस रिपोर्ट्स भी यही थी, इंटेलिजेंस रिपोर्ट्स भी यही थी कि फरवरी जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ तैयारी कर रही है। नजूमियों के हिसाब में भी फरवरी निकली। तो यार कहीं तो स्क्रिप्ट बदल लो मेरे भाई,
कुछ तो ऐसे लोगों को लेकर आओ जो वाकई सितारों का हाल जान सके। अल्लाह ताला की ज़ात जानती है, गैब का इल्म और मेरे रब के अलावा कोई नहीं जानता। जिसको पाकिस्तान की सियासत के अंदर आप जिसको माइनस करना चाहते थे वो माइनस नहीं हो सका। नवाज शरीफ आज भी पाकिस्तान में एक हुकूमत लेकर बैठा है। ये अलग मामला है कि उसने कैसे हुकूमत हासिल की, लेकिन आप अपनी टर्म्स के ऊपर इमरान खान को कभी भी गिरा नहीं सकेंगे। अभी तक सर यही पैगाम है अडयाला से, कैदी नंबर 804 का यही ऐलान है। और अब आ जाते हैं पाकिस्तान को किस किस्म के चैलेंजेस दरपेश हैं। दोस्तों बहुत ही अहम नुक्ता है 2026 की इस पहली नशिस्त के अंदर कि पाकिस्तान को कौन कौन से चैलेंजेस दरपेश हैं और निज़ाम की तब्दीली की जो बात की जा रही है इसका असर आने वाले दिनों में किस किस पर पड़ेगा। और आगे बढ़ने से पहले एक चीज़ मैं आपके सामने ज़रूर रख दूं, जब मैं इन तमाम शख्सियात को सुन रहा था तो उस पर मरीम की वैसे ही तारीफ़ें की गई जैसे पाकिस्तान मुस्लिम नून वाले लोग करते हैं कि ये साल इनके लिए बहुत अहमियत का हामिल होगा। अंधे को भी नज़र आ रहा है कि ये अलाइंस कैसा है। पाकिस्तान में हुकूमतों का बिलावल सरदारी को प्राइम मिनिस्टर बनाने की जो ख्वाहिश है, अंधे को भी नज़र आ रहा है कि ख्वाहिश ज़रूर है, लेकिन निज़ाम में किसी वंडर बॉय की इंडक्शन का मामला है। और फिर पाकिस्तान में पीटीआई के साथ जो मुश्किलात इस वक्त हमें जुड़ी नज़र आ रही हैं, अंधे को भी नज़र आता है कि जनाब आने वाले दिन तहरीक इंसाफ के लिए मुश्किल होंगे। और यहाँ तो नजूमियों ने इस बात का भी ऐलान कर दिया कि भाईजान सोहेल अफरीदी साहब हाथ होला रखो, ज़ुबान पे कंट्रोल रखो। अगर तुम इस सिस्टम से किसी चीज़ की उम्मीद रखते हो, ये तो खैर अंधे को भी नज़र आता है कि अगर तुम बैरिस्टर गौहर बन के रहोगे ना तुम्हें कोई गिरफ्तार करेगा, ना तुम्हारे ऊपर कोई पर्चा होगा। अगर अली मीन गंडापुर की तरह चलोगे तो तुम्हें हुकूमत में भी जगह मिलेगी, तुम्हें 3-3 घंटे की हम मुलाकात की इजाज़त भी देंगे। अगर बैरिस्टर सैफ को काबीना में शामिल कर लोगे तो भाई सब कुछ मिलेगा, मांगो क्या मांगते हो। तो आज जो जुमला एक दोस्त ने टीवी पर इस्तेमाल किया कि ये बादशाहों का साल है, तो भाईजान हम तो किंग्स एंड क्वींस के दौर में रह रहे हैं। कोई महाराजा है, कोई रानी है, कोई बादशाह है, कोई शहनशाह है, और पाकिस्तान की आवाम जो है वो ग़ुलाम इब्ने ग़ुलाम है। तो इनकी बात से इस हद तक ज़रूर इत्तफाक किया जा सकता है। पाकिस्तान के लिए ये साल कैसा होगा, दुआ करें इस वतन अज़ीज़ के अंदर आने वाला हर दिन पाकिस्तान की खुशहाली का दिन हो, और बगैर किसी सियासी जमात की एफिलेशन के आपको ये दुआ करनी चाहिए। लेकिन तहरीक इंसाफ जो बातें आज कर रही है इस मुल्क के हवाले से वो क्यों इंपॉर्टेंट हैं और पाकिस्तान के इस वक्त क्या मिसाइल हैं। सर तफसीलात मैं आपके सामने इस साल की रखता हूँ। दहशत गर्दी और सिक्योरिटी चैलेंजेस ये सबसे बड़ा सर इस वक्त हमारा मसला बना हुआ है और हुकूमत इसके ऊपर कुछ नहीं कर रही। भारत अगर बॉर्डर पर आकर हमला दोबारा से करने की सलाहियत नहीं रखता या करना नहीं चाहता या किसी ने उसे रोका हुआ है, या जो हमने उसे जवाब दिया मई में जंग जो पाकिस्तान पर मुसल्लत की गई, जो झड़पें हुई, जो हमले हुए, उसका जो जवाब मिला उसके बाद उसके अंदर हिम्मत नहीं है। लेकिन पाकिस्तान में सिक्योरिटी चैलेंजेस हैं, प्रॉक्सीज के ज़रिए हमारे ऊपर हमले हो रहे हैं। साल भर बलूचिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा में मुतअद्दिद हमले हुए, जिनमें मई में बम धमाके, ट्रेन हाईजैकिंग है, और अक्टूबर में अफगान तालिबान की सरहद पार हमले शामिल हैं, जो दहाई कि सबसे ज़्यादा तशद्दुद आमेज़ साल साबित हुआ। इससे पहले 10 सालों में आपको इतनी तबाही जो नज़र नहीं आएगी। इसमें सोहेल अफरीदी का मेरे दोस्तों कोई कसूर नहीं है, इसमें आपकी नेशनल पॉलिसीज़ का कसूर है जो आपके डोमेस्टिक हालात के ऊपर असरअंदाज होती हैं। तीसरी चीज़, अफगानिस्तान के साथ सरहदी तनाव को अगर आप गौर से देखें तो ये एक बहुत बड़ा मसला है, और अक्टूबर में अफगान तालिबान की जानिब से जो हमले हुए जिससे दोनों ममालिक के ताल्लुकात मज़ीद ख़राब हुए। अब आने वाले साल यानी इस साल में क्या होगा ये डिपेंड करता है कि आपकी पॉलिसीज़ क्या हैं, और वो जो मेन प्लेयर्स हैं भारत और फिर जिनको अफगानिस्तान की भी सपोर्ट हासिल है वो अफगानिस्तान के साथ किस तरह के मामला देखते हैं और पाकिस्तान को क्या जवाब देते हैं। सबसे बड़ा मसला पाकिस्तान में एक और मुआशी चैलेंजेस हैं। अच्छा, अब ये वो चीज़ है जिसके ऊपर ये नए निज़ाम को लाने की या कहा जाए कि ये बुनियाद बन सकता है। आज मैं शहबाज शरीफ साहब के कुछ फिगर्स में देख रहा था, उन्होंने कहा कि अल्लाह का बड़ा शुक्र है कि पाकिस्तान को हमने तरक्की के रास्ते पर दोबारा गामजन कर दिया। अब ये तरक्की किसे कहते हैं? पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के खिलाफ क्रैकडाउन, इमरान खान की मुलाकातों को बंद कर दो, बहनों से मुलाकातें ना हो, यानी सारी की सारी तरक्की आपने बहनों की मुलाकातों को रोकने के साथ मंसूब कर दी। ये इनकी तरक्की है जो ये रोज़ाना और हर जुमेरात और मंगल को आपको ना ख़ास तौर पे ये तरक्की होती हुई नज़र आती है। जिस तरह फैसल वाडा ने कहा कि 11 दिसंबर के बाद पाकिस्तान जो है वो तरक्की करेगा और नए सफ़र का आगाज़ हो रहा है। अगर आप इसका पोस्टमार्टम करें तो आपको मईशत चीख के क्या बता रही है कि मुल्क की मईशत की मजमूई हजम में 761 अरब रुपए की कमी रिकॉर्ड हुई। यानी जो आपकी टोटल
آپ کا جو پورا اس کا والیوم ہے وہ 761 بلین روپیز نیچے چلا گیا۔ ادارہ شماریات نے گزشتہ مالی سال 2025 اور 24 کی نظرثانی شدہ معاشی اعداد و شمار جو جاری کیے، ان کے مطابق امریکی ڈالر میں سالانہ فی کس آمدن میں بھی کمی ریکارڈ ہوئی۔ آمدن $1824 سے کم ہو کر $1814 رہ گئی ہے۔ تو یہ آپ کے اعداد و شمار ہیں۔ اس کے علاوہ جو فگرز ہیں وہ بڑی بھیانک ہیں۔ پاکستان کو نوجوان چھوڑ کر جا رہے ہیں، پاکستان میں نہیں رہنا چاہتے۔ اس کی وجہ کیا ہے؟ جب آپ اپنے سامنے ظلم ہوتا ہوا دیکھتے ہیں، ایک بچہ ڈاکٹر بن کے نکلتا ہے، وہ پریشان ہوتا ہے کہ یار میں نے نوکری کے لیے کیا کرنا ہے، میرے پاس کوئی روڈ میپ نہیں ہے۔ آپ نے 2026 کو نوجوانوں کا سال تو کہہ دیا، لیکن نوجوانوں کے لیے اپرچونٹیز کہاں ہیں؟ جب نوجوان کے پاس نوکری نہیں ہوگی اور اسے دھتکارا جائے گا سسٹم کی طرف سے، تو پھر وہ کیا کرے گا؟ وہ پاکستان میں نہیں رہنا چاہے گا۔ تو آپ نے برین ڈرین کا ایک راستہ اوپن کیا، یہ کریڈٹ آپ کو ضرور جاتا ہے۔ تو سر، معاشی مسائل بہت سارے ہیں اور پاکستان کی حکومت کے پاس کسی قسم کا کوئی آپ کو پلان نظر نہیں آتا، اور یہ وجہ بنے گا یہ جو نئے نظام کی بار بار نجومیوں کے ذریعے جو خبریں دی جا رہی ہیں شہباز شریف صاحب کے لیے اور پھر باقی لوگوں کے لیے، وہ کیوں دی جا رہی ہیں؟ پہلے آپ نے کالم لکھوائے، یہ بھی دیکھیں ٹائمنگ امپورٹنٹ ہے۔ پہلے آپ کالمز کے ذریعے ونڈر بوائے اور سونا نہیں ہیرا چاہیے، اور ہیرے کے بعد جو ہے نجومی بھی آ گئے جو آپ کو یہ بتا رہے ہیں کہ ایک نئے نظام کو لانے کی تیاری کی جا رہی ہے۔ اچھا، یہ وہ پلان ہے جو پہلے بھی بن چکا ہے، لیکن عمل درآمد اس کے اوپر ہو رہا ہے۔ ہم نے مشرف صاحب کو بھی یہی نعرے لگاتے ہوئے دیکھے کہ انلائٹنڈ ماڈریشن ہے، ہمیں پاکستان کو ایک نئے پاکستان کے طور پر دیکھنا چاہیے۔ ہر دور میں سر یہ ہوا ہے، 8 سال 10 سال، لیکن بدلے میں پاکستان کو کچھ نہیں ملتا، صرف سال ہی ملتے ہیں۔ ایک تباہی کی تاریخ ملتی ہے اور سال ملتے ہیں، بدلے میں کچھ نہیں ملتا۔ لیکن نجومیوں کا یہ کہنا ہے کہ پاکستان ترقی کرے گا اسی طرح جس طرح فیصل واڈا صاحب نے 11 دسمبر سے پاکستان میں ترقی شروع کروائی ہوئی ہے۔ آگے بڑھتے ہیں۔ 2025 میں پاکستان کو سیاسی سطح پر شدید چیلنج کا سامنا رہا۔ 25 کی میں بات کر رہا ہوں، 26 کی بھی آپ کو بتاتے ہیں۔ 24 کے انتخابات کے بعد جاری تنازعات کا تسلسل، یہ چیلنجز بنیادی طور پر حکومت اور اپوزیشن کے درمیان شدید پولرائزیشن، فوج کی سیاست میں بڑھتی ہوئی جو ان کا رول تھا، پھر عمران خان اور پی ٹی آئی کی جدوجہد اور جمہوری اداروں کی کمزوری پر مبنی تھے۔ آپ اگر یہ کہتے ہیں نا کہ پاکستان دیکھیں ترقی کے راستے پر آ رہا ہے، تو سر 2 برس میں آپ کو جو اس ملک کے اندر ترقی ہوئی ہے نا، وہ ترقی یہ ہوئی جس کو آپ نے ترقی کا نام دیا، وہ کریک ڈاؤن تھا۔ عورتوں کو گھروں میں گھس کر ان کے گریبان پکڑو۔ بہت ہی معیوب لگتا ہے نا یہ کہتے ہوئے بھی کہ کسی عورت کا گریبان پکڑنا۔ مجھے تو یہ کہتے ہوئے شرم آ رہی ہے کہ میں یہ جملہ ریپیٹ کروں، لیکن یہ پنجاب پولیس نے کیا۔ گریبان پر ہاتھ ڈالا گیا، بچوں کو ان کی آنکھوں کے سامنے ان کے والدین کو مارا گیا، گھسیٹا گیا۔ بہت سارے لوگوں کو آپ نہیں جانتے پاکستان میں عزت اپنی بچانے کے لیے اور خاموشی اختیار کرنے کے لیے جو ایک بھرم ہوتا ہے، لوگوں نے اپنے نام تک نہیں لیے کہ ہمارے ساتھ کیا کیا سلوک کیا گیا، لیکن انہیں قربانی دی۔ بہت سارے ایم این ایز ایسے ہیں، ایم پیز ایسے ہیں جو خاموش ہو گئے۔ کیوں؟ چونکہ وہ اکیلے تھے، اور جب ان کو سہارے کی ضرورت تھی لوگوں نے دھوکہ دے دیا، نہیں ان کے ساتھ کھڑے ہوئے۔ اور پاکستان تحریک انصاف میں آپ کو ایسے بہت سارے ملیں گے۔ تو یہ پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ 2024 اور 25 یہ دونوں سال جو تھے، تاریخ میں کبھی بھی کسی جماعت کے ساتھ اس ملک کے اندر کبھی ایسا نہیں ہوا جو ہم نے 2 برسوں میں ان کے ساتھ دیکھا۔ سال بھر پی ایم این ایل کی قیادت میں وفاقی حکومت اور عمران خان کی پارٹی کے درمیان شدید تناؤ رہا، اور جنوری فروری میں مذاکرات ناکام ہوئے۔ اب پاکستان میں سر یہ جو مذاکرات کا ایک جو اس وقت ڈھونگ ہے جو رچایا جا رہا ہے۔ اچھا، آج نے حذیفہ رباح نے بی بی سی کو رپورٹ کیا، خیر مجھے تو وہ خبر نہیں ملی، میں اس کو ڈھونڈتا رہا، جس میں وہ یہ کہتے ہیں کہ جب یہ فیصلہ عمران خان نے کو سنایا گیا توشہ خانہ 2 کا، جو اٹ سیلف ایک جوک ہے، تو خان صاحب پریشان ہو گئے، ان کے چہرے کے رنگ جو ہیں، تاثرات جو ہیں وہ غائب ہو گئے، اور انہوں نے کیا کیا، انہوں نے اپنے دونوں وکلا کو بلایا اور ہدایت کی کہ جاؤ جا کر باہر مذاکرات کرو۔ اگر یہ مذاکرات کی بات ہوتی، ایسا کوئی معاملہ ہوتا، تو یہ وکلا نے آ کر اوبویسلی اس کا پبلکلی اظہار کرنا تھا، لیکن بیرسٹر سلمان صفدر صاحب نے ایسی کوئی بات نہیں کی، عظمیٰ خان نے بھی کوئی ایسی بات نہیں کی، صرف تحریک کی بات تھی۔ اور اگر کوئی ایسا معاملہ ہوتا تو یہ بہنیں ضرور بتاتی کہ آپ مذاکرات کریں۔ اب دیکھیں یہ مذاکرات نہیں ہو رہے، اور مذاکرات کے اندر جب عمران خان کو شامل نہیں کیا جائے گا تو پھر وہ مذاکرات صرف کچھ لوگوں کو کرسی دو اور کرسی پر بٹھاؤ والی بات ہوگی۔
اور یہ مذاکرات جس میں عمران خان نہیں ہوگا، آئی ڈونٹ نو کہ پاکستان تحریک انصاف اس کو کس طرح سے لے گی، لیکن لوگ جو ہیں بیرسٹر گوہر صاحب جیسی شخصیات جو ہیں وہ یہ کہتی ہیں کہ سب کچھ ہمارے اپنے لوگوں کا کیا دھرا ہے اور ہمارے پاس اب کوئی راستہ نہیں بچا اور ہم عمران خان کو شاید رہا نہ کروا سکیں، ان کی باتوں سے سب یہی لگتا ہے۔ اور تحریک انصاف کے لیے سر راستہ واحد جو ہے وہ انقلاب کا ہوگا، اور میں آپ کو بار بار یہ کیوں کہتا ہوں، اس لیے کہتا ہوں کہ آپ نے ان کی آفر کے اوپر لبیک بھی کہہ کر دیکھ لیا، اور اچکزئی صاحب اور تحریک تحفظ نے پاکستان کے پلیٹ فارم کو ایکٹیو کر دیا، لیکن یہ آفر ان کی تھی۔ آفر ان کی کیوں ہے؟ کیونکہ آپ تحریک چلانے کی بات کر رہے ہیں، اور اس پریشر کو مائنس کرنے کے لیے، ڈیفیوز کرنے کے لیے انہوں نے کیا کیا، انہوں نے آفر کروا دی۔ یہ ایک پیٹرن آپ کو ملے گا شہباز شریف یا ان کمپنی کے سیاست کے اندر پیٹرن کہ اچھا جب یہ اٹیک کرنے لگے نا، انہیں کہو کہ یار ذرا ہتھوڑا رکھو آؤ، ذرا بیٹھ کے بات کرتے ہیں۔ اصل چیز جو اسٹیبلشمنٹ پاکستان میں شہباز شریف کی حکومت کو یا اس حکومت کو یا جمہوری حکومت کو یا ہائبرڈ حکومت کو وٹ ایور یو نیم اٹ، اس کو ختم کرنے کے لیے ایک نئے نظام لانے کی تیاری کر رہے ہیں، کیا وہ عمران خان سے مذاکرات کی بات کریں گے اور کہیں گے ٹھیک ہے خان صاحب آپ سے بات کرتے ہیں اور آپ آئیں اور بیٹھ کے بات کریں اور چلتے ہیں، اس حکومت کو چلاتے ہیں، مل کر چلاتے ہیں؟ سر وہ تو ایک نئے نظام کی بات ان کو بھی مائنس کرنے پہ تلے ہوئے ہیں، انہوں نے عمران خان کے ساتھ بیٹھ کر کیا بات کرنی ہے؟ تو صرف اور صرف یہ ایک ڈھونگ ہے، اس کا حقیقت سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ یہ مذاکرات کی آفر، یہ جو میں آپ کو بار بار احتجاج اور انقلاب کی بات کرتا ہوں، وہ کیوں کرتا ہوں، یہ نقطہ رہ گیا تھا، وہ اس لیے کہ ایک پریشر بلٹ اپ ہوگا اور مذاکرات کی میز جو ہے وہ پھر ہمیں لگتی ہوئی نظر آئے گی جس پہ بیٹھ کر آپ مذاکرات کریں گے۔ اکتوبر میں تحریک لبیک پاکستان کے مارچ سے پنجاب میں جھڑپیں ہوئی اور حکومت نے ٹی ایل بی پر پابندی لگا دی۔ اب یہ دونوں بھائی کہاں ہیں؟ ایک دم سے خاموشی چھا گئی، نہ تحریک لبیک پاکستان والے بولتے ہیں، نہ ان کے اوپر کوئی آپ کو خبر ملتی ہے، لیکن یہ پاکستان کے اندر سے ضرور ہوا۔ عدلیہ کے لیے سال جو تھا ایک بہت ہی منحوس سال تھا، اور 27ویں ترمیم کے بعد عدلیہ سے تمام چیزیں جو چھین لی گئی، ان سے جو پاورز تھی وہ لے لی گئی، اور آج پاکستان کے اندر آپ کو کوئی انڈیپینڈنٹ کورٹ جو نظر نہیں آتی۔ 26ویں 27ویں ترمیم اس سال میں ہوئی، اور پھر انہوں نے کیا کیا، وہی کہ پاکستان کے آئین کے اوپر اب دیکھیں، جب کسی فرد واحد کی مرضی کے مطابق چیزیں اگر اس نے چلانی ہو تو وہ کیا کرتا ہے؟ سب سے پہلے پاکستان کی عدالتوں کے اوپر حملہ ہوتا ہے۔ پہلے ڈائریکٹ ہوا کرتا تھا اور تحریکیں چلی، تو ان کے سامنے ایگزامپل تھی کہ یار ایسا نہ ہونا کہ لوگ باہر نکلے۔ انہوں نے کہا کہ اچھا آہستہ آہستہ نا سب کو ہم قبضے میں کرتے ہیں، کسی کو بلیک میلنگ، کسی کو مراد دے کر، کسی کو عہدے دے کر، اور وہ کیا کر رہے ہیں، وہ لوگوں کو دے کر اپنے اس قافلے میں شامل کر رہے ہیں تاکہ کوئی آواز اٹھانے والا نہ ہو۔ اس لیے تو بار بار نجومیوں تک بات اب آ گئی ہے کہ کہا جا رہا ہے کہ عمران خان مان جاؤ اور تم بھی اس قافلے میں شامل ہو جاؤ۔ تو پاکستان کی عدالتوں کے اوپر حملہ ہوا اور ہر چیز کو کنٹرول کر لیا گیا، کیونکہ ادارے کسی کی کرسی کو مائنس کر سکتے تھے، عدالتیں کر سکتی تھی نا کہ فل کورٹ بیٹھ جاتا اور کہتے کہ یہ غیر آئینی ہے لہٰذا ختم کیا جائے، اور یہ کام ہو سکتا تھا، لیکن انہوں نے اس سپریم کورٹ آف پاکستان کو ہی سرے سے ختم کر دیا، اور اب ہم ایک نئے نظام کی طرف بڑھ رہے ہیں جس میں رول آف لا نہیں ہوگا، صرف کچھ شخصیات ہوں گی جو اس ملک کو رول کر رہی ہوں گی۔ حکومت کا آخری سال کچھ وقت میں ایک بار پھر 28ویں ترمیم کے حوالے سے گفتگو شروع ہو جائے گی، چونکہ اسٹیبلشمنٹ نے ہر صورت اگلے بجٹ سے پہلے کی ترمیم پاس کروانی ہے، اور اگر ایسا نہ کیا گیا تو پھر کسی نئے تجربے کی طرف جایا جا سکتا ہے، چونکہ نوٹیفیکیشن کے وقت اس طرح کی خبریں بھی گردش کر رہی تھی کہ حکومتی رہنما کہہ رہے ہیں کہ فوج کی بہت سی خواہشات ہوتی ہیں اور وہ پورے کرتے کرتے ہماری کمر ٹوٹ گئی۔ وہ کس نے کہا تھا؟ بلاول نے کہا تھا، اور بلاول یہ کہتے رہے کہ اب ہم ان کی کتنی خواہشات جو ہیں وہ پوری کریں گے۔ دوستوں میں آپ کو خبر یہ بھی دوں کہ نون لیگ اور پاکستان پیپلز پارٹی لڑ پڑے، اللہ کرے جی لڑی پین، چونکہ اگر یہ لڑیں گے نا تو پھر یہ پاکستان کی حکومت جو ہے اس کا پھر کچھ بنے گا، اور ملک کے اندر جو جمہوری فورسز ہیں وہ اکٹھی ہوں گی۔ لیکن یہ لڑائی تھی ٹی وی کے اوپر، اور میاں حافظ نعمان صاحب ہیں، آئی تھنک یہ میاں محمد عثمان کے فرزند ہیں، اور حافظ نعمان صاحب جو ہیں انہوں نے پاکستان پیپلز پارٹی، قادر مندوخیل انتہائی بدتمیز آدمی ہے، انہوں نے ٹی وی پر بہت سارے لوگوں کے ساتھ بدتمیزی کی، عمر میں بڑے ہیں لیکن بدتمیزی کے لیے ضروری نہیں ہے کہ آپ کی عمر زیادہ یا کم ہو، تو بدتمیزی کسی بھی عمر میں کی جا سکتی ہے۔ تو قادر مندوخیل صاحب نے جو زبان استعمال کی ادھر سے بھی کی گئی، دونوں نے ایک دوسرے کو کیا کہا یہ سن لیں ذرا۔ ود ڈیو ریسپیکٹ ٹو آل دی کنسرن کوارٹرز، تمہارے گھر میں مجرا ہوتا ہے، جوتے پالش کر کے آئے ہو، مریم نواز کو شرم نہیں آئی، کیسے وزیر اعلیٰ بنی، تم بندر لگ رہے ہو، اس کے منہ میں ڈنڈا ڈالو، نون لیگ ہندوستان کی ایجنٹ ہے، یہ مودی کے یار ہیں۔ یہ بات نا ویسے جو مودی کے یار والی بات ہے، اور وہ کیا نام تھا جی اس کا، دہشت گرد کا،
جس کے بارے میں جس نے ایبٹ آباد میں اسامہ بن لادن، مائی اپالوجیز، ایک دم نام جو ہے وہ ذہن سے سکپ ہو گیا. بہت ساری چیزیں ذہن میں چل رہی ہیں اور دعا کر رہا ہوں ساتھ ساتھ کہ اللہ تعالیٰ یہ وطن قائم و دائم رکھے، چونکہ گدوں کے ہاتھ میں سر آیا ہوا ہے اور ہر شخص کو اپنا نام تاریخ میں لکھوانے کا ایک شوق چڑھا ہوا ہے، اور اس چکر میں انہوں نے پاکستان کا بیڑا غرق کر دیا. تو اسامہ بن لادن صاحب کے بارے میں عظمیٰ بخاری نے جو باتیں کہی تھی کہ ابھی تو آپ نے اس کا بھی حساب دینا ہے، ابھی تو آپ نے اس کا بھی حساب دینا ہے. آج لوگ پتہ کیا کر رہے ہیں، ان کی نا پرانی ویڈیوز نکال کر اس کو نا انجوائے کر رہے ہیں کہ آپ تو ماضی میں یہ کہتے رہے، آج یہ کہتے رہے، تو آپ کی باتوں پر کیسے کوئی یقین کرے گا. دیکھیں سر، سیاست جو ہے نا وہ اصولوں کے مطابق ہوتی ہے. آج حذیفہ رحمان ٹی وی پر بیٹھ کے جب یہ بات کرتا ہے نا کہ عمران خان اس وقت ایک مشکل میں ہے کہ اگر ہم تحریک سے پیچھے ہٹے اور ڈیل کر لی تو ہمارا بیانیہ جو ہے وہ ختم ہو جائے گا اور لوگ جو ہیں کریڈیبلٹی کو نہیں مانتے. نہیں، تاریخ میں وہی لوگ زندہ رہتے ہیں جو اصولوں پر حذیفہ سمجھوتا نہیں کرتے. جو اصولوں پر سمجھوتا کر لیتے ہیں یا خوشامد کرتے ہیں تو وہ اس ملک کے اندر بڑی بڑی کرسیوں پر بیٹھ جاتے ہیں، ایون کہ وزیر بھی بن جاتے ہیں. اور پاکستان میں ایک دفعہ نہیں، کئی ہزار دفعہ یہ کام ہو چکا. جب لوگ کرسیوں پر بیٹھے، کرسی پر بیٹھ کے آپ کو لگتا یہ تھا کہ شاید اب یہی سب کچھ ہوگا، ہمیشہ اسی طرح نظام چلے گا، لیکن کرسی پر بیٹھنے والے کو یہ یاد نہیں رہتا کہ ہم پاکستان میں دائروں کی سیاست کر رہے ہیں. میں نے کل بھی یہ بات کہی تھی کہ دائرے سر سکڑتے جا رہے ہیں اور یہ اتنے سکڑ جائیں گے کہ یہ بالکل ڈاٹ بن جائیں گے. آنے والا وقت جو ہے نا وہ بہت ہی خطرناک ہے. 2026 پاکستان کے لیے اچھا ہو، دعا ہے ہماری، لیکن ان کے سیاسی گھرانوں کے لیے مجھے تو سر اچھے نظر نہیں آ رہے. کچھ لو اور کچھ دو کی سیاست کا یہ بازار گرم رہے گا اور یہ نظام جو پاور پالیٹکس ہے نا سر، اس میں یہی ہوتا ہے. تو یہ نون لیگ والے سے لڑ پڑیں اور عظمیٰ بخاری صاحبہ جو ہیں ان سے کوئی پوچھے کہ آپ کے ماضی کے بیانات جو ہیں وہ کہاں سٹینڈ کرتے ہیں. اب حافظ نعمان صاحب نے ایک اور بات کہی، تم جوتے چاٹ کر آئے ہو، بغیرت آدمی ہو. اس کے منہ میں لولی پاپ. تو دلچسپ بات یہ تھی کہ دونوں ایک ہی دوسرے کو اسٹیبلشمنٹ کا ٹاؤٹ ہونے کا تانا دیتے رہے. دس از واٹ ایگزیکٹلی از ہیپننگ ان پاکستان، اینڈ تھینکس ٹو سوشل میڈیا اور ان کے ماضی کے بیانات جو ان کے لیے مشکلات پیدا کر دیتے ہیں. میں آپ کو دوستوں یہ بھی خبر دوں، اور خبر ہے کشمیر سے، وہاں پہ احتجاج کی بات ہے، لیکن اس سے پہلے پاکستان میں جو 2025 ہے ایک رپورٹ جاری ہوئی ہے اور یہ صحافیوں کے لیے بہت ہی مشکل سال ثابت ہوا. کونسل آف پاکستان نیوز پیپر ایڈیٹر نے 2025 کی رپورٹ جاری کر دی ہے. سال 2025 صحافیوں کے لیے بدترین سال رہا. 5 صحافیوں کو قتل اور متعدد کو گرفتار کیا، درجنوں صحافیوں میں مقدمات کا اندراج ہوا اور درجنوں بے روزگار ہو گئے. درجنوں سے سر زیادہ ہیں، کئی 100 صحافیوں کو جو ہے وہ نکال دیا. کہ ڈان نیوز کے اندر اگر آپ وہ دیکھیں نا تو باقاعدہ اس سے ٹارگٹ اس لیے کیا جا رہا ہے کہ ان کی اکنامک لائف لائن کو آپ ہٹ کریں. نہ پیسے ہوں گے، نہ یہ اپنا چینل، نہ اپنے اخبارات کو چلا سکیں گے، اور مشکل وقت ان پر آ جائے کہ ان کو آخرکار ڈان اخبار کو بند کرنا پڑے. اس کی سرکولیشن کو کم کر دیا، پرنٹنگ جو نمبرز ہیں وہ بھی کم ہو رہے ہیں. دا ریزن از کہ لوگ ای پیپر کی طرف یا پھر باقی معاملات جو ہیں وہ دیکھتے ہیں. تو ڈان کے اوپر اس وقت ایک بہت برا وقت ہے. اس کی سب سے بڑی مثال ہے، باقی دیکھ لیں، ان کی چاندی ہے، ان کا موقف آتا ہے. جس ملک کے اندر سہیل حفیظ جب جس اخبار کی ہیڈ لائن میں لگے گا نا تو پھر کیا ہوگا، اس کو کریک ڈاؤن کیا جائے گا. اور مجھے فخر ہے جی اس بات کے اوپر، جب میں نے جو کاوے موسوی کا براڈ شیٹ ایک سکینڈل پاکستان میں مشرف صاحب کے ٹائم پہ اس کے اوپر جوڈیشل کمیشن بنا، اس خبر کو ڈان نے اپنی ہیڈ لائن میں لگایا اور پھر وہ مسلسل کئی ہفتے تک جو ہے وہ پاکستان کے ٹیلی ویژن چینلز کی ہیڈ لائن بنا رہا. لیکن ڈان نے اس کے فالو اپس بھی چھاپے، تمام کنورسیشن، اینڈ دین فردر جو چارلز گدری والا چیپٹر تھا وہ بھی اس کو انہوں نے بڑی تفصیل کے ساتھ وہاں پہ چھاپا. تو دس از ایگزیکٹلی وٹ از ہیپننگ ٹو ڈان رائٹ ناؤ. صحافت کرنا اتنا آسان نہیں ہے. میں تو 2019 میں ہی یہ سیلف ریلائزیشن تھی، اور ہمارے اوپر تو 2019 میں ہی پابندیاں لگنا شروع ہو گئی تھی. اور لیکن اس کا مطلب یہ نہیں کہ جنہوں نے پابندیاں لگائی تھی آج ہم ان کے خلاف ہو جائیں. اس وقت مشکل وقت ہے، اور اس کا قطعاً مطلب یہ نہیں کہ میں اپنا سکور جو ہے وہ آج سیٹل کرنا شروع کر دوں، جیسا کہ بہت سارے لوگ جو ہیں اپنا سکور ہی سیٹل کر رہے ہیں صحافت کے نام کے اوپر. آپ کو یہ بھی خبر دیں کہ کشمیر میں احتجاج کی بات ہو رہی ہے، اور جوائنٹ ایکشن کمیٹی آزاد کشمیر نے 4 اکتوبر کے معاہدوں کی خلاف ورزیوں پر حکومت کے ساتھ مزید کسی بھی میٹنگ سے انکار کر دیا ہے.
اور وزیر برائے امور کشمیر کو خط لکھ کر کہہ دیا گیا کہ معاہدے کے تحت 90 روز میں مطالبات پر عمل درآمد ہونا تھا. صرف 4 دن رہ گئے ہیں. ہر 15 دن بعد میٹنگ ہونا طے پائی تھی، مگر 3 ماہ میں صرف 2 میٹنگز ہو پائی. ECL سے نام نکالے گئے، نہ FIRs واپس ہوئی. مہاجرین کی نشستوں پر بھی خلاف ورزی جاری ہے. شوکت نواز میر کے مطابق اب معاہدے کی مدت ختم ہونے میں کمیٹی بنانے کا مقصد ٹال مٹول ہے، لہٰذا جب تک مطالبات پر عمل نہیں ہوتا میٹنگ نہیں ہوگی. وفاقی حکومت نے آج صبح ہی مہاجرین کی نشستوں سے متعلق کمیٹی قائم کی ہے. دیکھیں یہ جو ٹال مٹول ہوتی ہے نا کہ کمیٹی بنا دیتے ہیں، 90 دن کا ٹائم دے دیا جائے، یہ مرکز میں بھی یہی ہو رہا ہے. نجومیوں کے ذریعے یہ پیغام بھیجا گیا ہے کہ دسمبر جو فروری ہے اس کے بعد حالات مشکل ہو جائیں گے. کیوں؟ یہ 3 4 5 چھوٹے چھوٹے سیگمنٹس میں نا یہ پاور پالیٹکس چل رہی ہے کہ وقت بائے کیا جائے اور پھر فیصلے اپنی مرضی کے مطابق ان کے اوپر عمل درآمد کروائیں. چونکہ وہ کر یہ رہے ہیں کہ آہستہ آہستہ نا وہ آگے بڑھتے جا رہے ہیں. آئین کو معطل بھی کر دیں گے. ایک دن آپ سنیں گے، صبح اٹھیں گے کہ پاکستان میں آئین معطل ہو گیا اور کانسٹیٹیوشن کو ری رائٹ کیا جا رہا ہے. ایک دن آپ سنیں گے کہ پاکستان میں ٹیکنوکریٹس کی حکومت کا اعلان کر دیا گیا ہے. ایک دن آپ سنیں گے کہ پاکستان کی پارلیمان نے اس بات کا فیصلہ کیا ہے کہ جمہوریت ملک کے لیے ٹھیک نہیں ہے، لہٰذا آج کے بعد فرد واحد کے پاس اختیار ہوگا کہ وہ پارلیمان ایک کونسل بنا دے جس میں تمام سیاسی جماعتوں کو نمائندگی دی جائے گی اور اسے پارلیمان سے جوڑ دیا جائے گا کہ یہ جمہوریت کا فیصلہ ہے، پارلیمان کا فیصلہ ہے. تو یہ آہستہ آہستہ یہ نظام جو ہے نا وہ پورے ملک کے اوپر ہر جگہ اپنی چھاپ چھوڑ رہا ہے، اپنا قبضہ کر رہا ہے. اپنا خیال رکھیں، ملک کے لیے دعا کریں کہ ملک آج کا دن پاکستان کے لیے مبارک ہو. اور میں آپ کو جاتے جاتے ایک خبر میری ایک رہ گئی تھی، آج جمعرات ہے جی، لیٹس سی کہ سہیل افریدی اینڈ دی ریسٹ آف دا کمپنی وہ جاتے ہیں کہ نہیں جاتے. ان سے بھی ملاقات کا دن ہے. ایک لسٹ جو ہے جمعرات کی، چونکہ یہ لسٹ میرے پاس ہے، میں آپ کے ساتھ شیئر کر دیتا ہوں. اس میں جی ایک تو ڈاکٹر امجد جمال خٹک ہیں، شعیب اوان کے نام شامل ہے. تحریک انصاف کے 6 نام اڈیالہ جیل بھجوائے گئے ہیں. مرکزی لیڈرشپ میں سے کوئی بھی عمران خان سے ملاقات کے لیے نہیں جائے گا. سہیل افریدی بھی اڈیالہ جیل ملاقات کے لیے نہیں جائیں گے. غالباً سہیل افریدی کو یہ معلوم ہو چکا ہے کہ ان کی عمران خان سے ملاقات نہیں کرائی جائے گی، اس لیے وہ ملاقات کی کوشش ہی نہیں کرتے اور اسٹریٹ موومنٹ پر اب انہوں نے زیادہ توجہ دینا شروع کر دی ہے. اپنا خیال رکھیے گا. آپ سے دوپہر کو انشاءاللہ ملاقات ہوگی. I'll make sure کہ I'll give you 3 sittings every day and 3 vlogs on daily basis، چونکہ سر وہ بہت ضرورت ہے اور میں کوشش یہ کر رہا ہوں کہ میں اس کا وقت جو ہے نا 15 سے 20 منٹ کر دوں. آپ لوگوں کا بہت شکریہ کہ آپ مجھے برداشت کرتے ہیں اور بات کرتے کرتے میں نا لیفٹ رائٹ نکل جاتا ہوں. مجھے اس بات کا خود بھی احساس ہے. اور میری جو والدہ اللہ تعالیٰ انہیں زندگی دے، میرے بڑے بھائی، ہی واز مائی نمبر 1 لسنر. جب بھی کوئی ویلاگ میں اپلوڈ کیا کرتا تھا تو وہ کہیں بھی ہوتے تھے نا تو احسان بھائی نے کیا کرنا کہ اس ویلاگ کو سننا شروع کر دینا. تو ہی واز مائی نمبر 1 لسنر وچ آئی ڈونٹ ہیو رائٹ ناؤ. لیکن یہ احساس مجھے اس وقت بھی وہ ہمیشہ دلوایا کرتے تھے کہ بیٹے تو گل کردہ نا کتے ہور نکل جانا تو جسٹ اسٹے آن ٹریک. تو آج کل یہ احساس مجھے میری والدہ دلواتی رہتی ہیں اور وہ کہتی رہتی ہیں کہ ہاتھ ہولا رکھا کر اور اسٹے آن ٹریک. اللہ تعالیٰ جی سب کو سلامت رکھے. نیا سال پاکستان کے لیے بہتر ہو. اپنا خیال رکھیے گا. اجازت دیجیے.